बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं बिल्डिंग टिप्स। आज हम डिस्कस करेंगे मस्जिद की डिज़ाइनिंग है वो कैसे की जाती है। हमारे जो बिल्डर हैं, हमारे ठेकेदार हजरात हैं, वो उनको किन बातों का जो है वो ख्याल रखना ज़रूरी होता है। और अगर आप आदमी हैं और आप मस्जिद की तामीर करवाना चाहते हैं तो आपके लिए भी ये वीडियो बहुत अहम है। आप उन चंद स्टेप्स को माइंड में रखें और जब भी कंस्ट्रक्शन हो तो आप उनको ज़रूर बताइएगा। सबसे पहले जो बात ये है कि हमने ये चीज़ देखनी होती है कि मस्जिद में इंतहाई टाइलें लगा देना, उस पर फिनिशिंग कर देना, ये चीज़ें ठीक है, आपने स्वाब की नीयत से की हैं, अल्लाह इसका अजर देगा ज़रूर। लेकिन कुछ प्लानिंग जो है वो भी आप ज़रूर करवाया करें इसके नक्शे की। उसका बड़ा फ़ायदा होता है। उसका ये है कि अगर हम उसकी हर चीज़ को प्लानिंग के हिसाब से करेंगे तो आपके आने वाले जो नमाजी होते हैं उनके लिए बहुत सारी सहूलियात जो है वो नक्शे में नज़र आनी शुरू हो जाती हैं। उसका क्या होता है कि देखिए, हमारे जो नमाजी हैं वो 60 प्लस अगर आते हैं, उनकी एज 60 प्लस है, ज़ाहिर है बाबे बेचारे, उनके घुटनों में दर्द होता है। मस्जिद की हाइट जो है वो 4-4 फीट ऊंची होती है मेन गेट की, तो उनके लिए जो है स्टेप चढ़ के मस्जिद में दाखिल होना इंतहाई मुश्किल होता है। तो उसका क्या हल है? उसका ये है कि जो मस्जिद का मेन हाल है जहाँ पे हम नमाज़ पढ़ते हैं उसकी हाइट थोड़ी सी बेशक ज़्यादा कर लें, जो मेन इंट्रेंस है बाहर की तरफ उसकी जो है वो थोड़ी सी कम रखें। उसका ये फ़ायदा होगा कि वो बआसानी ऊपर चढ़ सकेंगे। और जो मज़दूर भी होते हैं बाज़ नमाजी, उसके लिए जो है वो व्हील चेयर के लिए एक रैंप डिज़ाइन किया जाए एक साइड पे ना, ताकि वो बआसानी ऊपर जो है वो चढ़ सके, वो भी शामिल हों नमाज अपनी इबादत में, तो आपको भी अजर होगा। तो ये एक चीज़ है आपको बतानी थी। दूसरा, फिर जब हम इंटर होते हैं मस्जिद में, ठीक है, मेन गेट आपने क्रॉस कर लिया, मस्जिद का साइज़ कुछ भी हो, छोटी भी होती है मस्जिद, ज़ाहिर है प्लाट छोटा हो तो बड़ा भी होती है मस्जिद, ये प्लानिंग, लेकिन ये कॉमन प्लानिंग में है, उस पर आप डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। उसमें आप वाशरूम और जो एब्ल्यूशन प्लेस होती है उनमें जो आपस में कनेक्शन होता है उसको भी मद्देनज़र रखना होता है, ठीक है। आप सबसे पहले जो जूतों का सिलसिला है उसको वहाँ पे स्टॉप करें, क्योंकि अगर वो वज़ू के जगह पे जाएंगे, ठीक है, तो ज़ाहिर है वहाँ पे वज़ू का पानी गिर रहा होगा तो सारा फ़र्श जो है आपका गंदा होगा, ठीक है, किसी हद तक। और उसके साथ ही जो है वज़ू के साथ ही आपने जो है वाशरूम जो है वो देने होते हैं, ताकि जूता उतारने से पहले अगर कोई नमाजी वाशरूम के लिए जाना चाह रहा है तो वो बआसानी जो है वो वाशरूम से फारिग होकर वज़ू के लिए अपना जूता उतार के जो है वज़ू करे, ठीक है जी। तो इनका जो आपस में कनेक्शन है वो ज़ाहिर आप रेक्टेंगल के फॉर्म में आप समझ लें उसको, ठीक है। तो आपस में इनकी कनेक्टिविटी क्या है, एक मेन इंट्रेंस है, ठीक है, और वज़ू के लिए एब्ल्यूशन प्लेस है, फिर वाशरूम है, ये एक रेक्टेंगल फॉर्म बनेगी, ठीक है नहीं, इस चीज़ को मद्देनज़र रखें। फिर इनको कवर्ड एरिया दिया करें, ठीक है। हमारे देहात की मसाजिद में ज़ाहिर ओपन एरिया होता है, आने वाले ज़ोहर के टाइम आने वाला नमाजी वज़ू के रोज़े के साथ हो, बेचारा वो धूप में वज़ू कर रहा होता है, ठीक है, बारिश हो तो वो ज़ाहिर बारिश में कर रहा होता है, उसके लिए एक प्रॉपर शेड दिया करें, उसको भी कवर्ड किया करें, वज़ू की जगह को भी और वाशरूम की जगह को भी, ठीक है। और जो सहन होता है मस्जिद का, ज़ाहिर वज़ू करके वो जो सहन है उसके में लगा जो टाइल वगैरह वो गर्मी की वजह से तप रही होती हैं, पाँव जलते हैं उसके, ठीक है जी। तो उसका भी जो है सलूशन ये होता है कि लोग सफ़ वगैरह बिछा देते हैं, लेकिन उसका प्रॉपर ये हल नहीं है। उसके लिए जो है वो आप प्रॉपर जो उसका कॉरिडोर बनाएं, ठीक है जी, एक राहदारी हो प्रॉपर जो है वो कवर्ड एरिए में, ताकि वो बआसानी जो है वज़ू के बाद मस्जिद हाल में आए। अच्छा, मस्जिद हाल में क्या प्रॉब्लम्स आती हैं, मैं आपसे प्लानिंग जो है वो मैंने की है एक दो मसाजिद की भी, वो मैं आपसे डिस्कस करूँगा, लेकिन जो चंद बातें हैं जो आपको बतानी जो है वो ज़रूरी हैं। मस्जिद में जो सफ़ होती है उसकी जो चौड़ाई है वो 4 फीट होती है, ज़ाहिर है सजदा करना होता है, आगे एक नई सफ़ जो है वो शुरू हो रही होती है, ठीक है। उसके बाद अगर हम वो मस्जिद की का जो हाल है उसकी अगर प्लानिंग हमने रेक्टेंगल फॉर्म में की है या आपने ऑक्टागोनल में की है, या जैसे आप उसकी प्लानिंग करते हैं, उसमें जो कॉलम आते हैं, कॉलम जो हैं वो इंतहाई परेशानी का बायस बनते हैं। जब भी नमाजी उनके आगे या पीछे नमाज़ पढ़ रहा होता है तो वो जब रुकू के लिए जाता है तो बैक साइड पे हो तो वो बिल्कुल वो रुकू करने से कासर हो जाता है नमाजी। तो उसके लिए कोशिश करें कि कम से कम जो है वो कॉलम दें, उसमें जो बीम का जो है वो ज़्यादा इस्तेमाल करें उस हाल में, ठीक है। बीम जो है उसकी थिकनेस और उसकी स्ट्रक्चर इंजीनियर से प्रॉपर उसकी जो है वो ड्राइंग बनवाएं, ठीक है जी। तो कॉलम जो है वो कम से कम दें, अगर पॉसिबल है, अगर मुमकिन नहीं है तो फिर जो है वो कॉलम दें, अदरवाइज़ जो है वो कॉलम ना दें हाल में, ठीक है। एक तो खुतबे के दौरान जो आपकी आई कांटेक्ट होगा
وہ بھی ڈسٹرب ہوتا ہے. ظاہر ہے درمیان میں اگر کالم آ جاتا ہے, بیریئر آ جاتا ہے تو وہ پرابلم بنتی ہے. ٹھیک ہے, آئی ٹو آئی کانٹیکٹ خطیب کے ساتھ ہونا, پھر نمازی کا نماز پڑھتے ہوئے اس کا رکوع سجدے میں کالم کا ڈسٹرب کرنا. تو ان چیزوں کو مائنڈ میں رکھیں کہ کالم کی جو ہے تعداد اور کالم کی جو پلیسمنٹ ہے وہ سوچ سمجھ کے دینی ہوتی ہے. ٹھیک ہے جی. اس کے علاوہ ایک سٹیئر کا بڑا ایشو ہے. سٹیئر جو ہے ایسی مساجد میں جو ہے وہ سٹیئر دی جاتی ہے جو مسجد کے اندر سے کہیں ہال کے آس پاس جو ہے وہ سٹیئر دی جاتی ہے فرسٹ فلور کے لیے. وہ کیا ہوتا ہے, جب عید کا اجتماع ہوتا ہے یا خطبہ جمعہ ہو رہا ہوتا ہے, نماز لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں, اس میں مسجد کھچا کھچ بھر جاتی ہے ماشاءاللہ. پھر کیا ہوتا ہے, وہ نمازی جو ہے نمازیوں سے آگے صف کو توڑتے ہوئے وہ سٹیئر کے اوپر جو ہے وہ, ظاہر ہے انہوں نے فرسٹ فلور پہ جانا ہوتا ہے, وہ سٹیئر جو ہے وہ ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں اور جو ہے وہ ساری نماز خراب ہو رہی ہوتی ہے. سٹیئر ہمیشہ کوشش کریں آپ کہ مین گیٹ کے پاس دیں. ٹھیک ہے, تاکہ نماز ہو رہی ہو, جماعت ہو رہی ہو, تو جو بھی نیا نمازی ہے وہ انٹر ہو مین گیٹ میں, ساتھ ہی جو ہے وہ فرسٹ فلور پہ اوپر چلا جائے. ٹھیک ہے, کبھی بھی سٹیئر جو ہے وہ آگے ہال کے آس پاس مسجد میں, مسجد کے نمازیوں میں جو سین کے آس پاس وہ بالکل نہ دیں. مین جو انٹرس ہیں اس کے جو ہے بالکل ساتھ جو آپ کی انٹرس ہو, سوری فرسٹ فلور کے لیے جو ہے وہ سٹیئر دیں. ٹھیک ہے جی. تو یہ وہ باتیں ہیں جو آپ کو ڈسکس کرنی. ایک اہم سب سے بڑی بات یہ ہے, جو مین روڈ کے اوپر ہماری مساجد ہے ان میں انتہائی جو ہے وہ باہر ٹریفک کا شور ہوتا ہے, اور وہ ہمارا جو مسجد کی ہال ہوتا ہے اس کی ونڈو جو ہے وہ باہر مین روڈ کی طرف دے دی جاتی ہے, جس سے ٹریفک کا شور آتا ہے اور نمازی ڈسٹرب ہوتے ہیں. اس کے لیے پلاننگ کرنے والا ایک تھوڑا سا بفر زون کا استعمال کرے. اس میں ایک سینٹر میں بیریئر کے طور پہ ایک بفر زون کریٹ کرے, اوپن ایریا ہو, کچھ بھی اس میں کچھ ایسا سسٹم لگائے تاکہ جو باہر کا شور ہے وہ اندر جو ہے ہال میں وہ انٹر نہ ہو. ڈائریکٹ جو ہے وہ کھڑکی نہ ہو باہر مین روڈ کی طرف, کہیں جو اوپن ایریا اس میں جو ہے وہ آپ کھڑکی دیں ہال کی, لیکن ڈائریکٹ جو ہے وہ شور انٹر نہ ہو. تو یہ بھی ایک چیز ہے آپ کو جو ہے وہ سمجھانے والی. تو یہ وہ چند باتیں ہیں. باقی آپ چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں, ویڈیو کو شیئر کریں. آئیے میں آپ کو جو ہے کچھ پلاننگ دکھاتا ہوں, اس کے بعد میں آپ مزید ڈسکس کریں. جی تو پیارے بھائیو, یہ مسجد کا نقشہ ہے 60 بائی 45, 60 فٹ اس کی چوڑائی ہے پلاٹ کی, اور 45 فٹ جو ہے اس کی وڈتھ ہے. تو یہ 60 بائی 45 کا یہ مسجد کا نقشہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس میں آپ کو آج ڈیٹیل میں بتاتا ہوں کہ کیسے جو ہے اس کی پلاننگ کی جاتی ہے پراپر. ٹھیک ہے, سب سے پہلے اس کی مین انٹرس کو ایک طرف ہم آتے ہیں. یہ آپ مین گیٹ دیکھ رہے ہیں, یہاں سے نمازی جو انٹر ہوتا ہے. ٹھیک ہے, یہاں پہ آپ ریمپ بھی دیا کریں ایک چھوٹا سا. ٹھیک ہے, تاکہ جو معذور ہے نمازی وہ اپنے ویل چیئر کے ساتھ جو ہے وہ انٹر ہوں. ٹھیک ہے, ریمپ آپ چاہے جو ہے وہ اسٹریٹ دے دیں, چاہے جو ہے ایک سائڈ کی طرف سے جو شو کر دیں. ٹھیک ہے جی. اس بعد یہ سروسز ایریا ہے. ٹھیک ہے, جن بھائیوں نے واش روم یوز نہیں کرنا وہ یہاں پہ جوتا اتار دیتے ہیں, جنہوں نے یوز کرنا ہوتا ہے وہ جوتا پہنے ہی واش روم میں چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی. اب یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں, یہ 3 واش روم دیے ہوئے ہیں. یہ والا جو ایریا کورڈ کیا ہوا ہے, یہ دیوار آپ کو نظر آ رہی ہے, یہ ایک بفر زون ہے. یعنی کہ جو واش روم استعمال کر رہے ہیں ان میں ظاہر ہے ٹوٹی وغیرہ کا شور آتا ہے یا کسی چیز کا, تو یہ والی جو دیوار ہے کورڈ ایریا, یہ اس کو کم کر دیتا ہے, اور شور جو ہے وہ باہر یہاں پہ نمازی جو نماز پڑھ رہے ہیں ان کی طرف جو ہے وہ نہیں جائے گا. تو یہ ایک ایز اے بفر زون جو ہے وہ پلاننگ ہوتی ہے. ٹھیک ہے, واش روم میں. اس کے بعد یہاں پہ ہم جوتا اتار کے جب نمازی آئے گا یہاں سے وضو کرے گا تو یہ والا جو ایریا ہے وہ گندا اور خراب نہیں ہوگا, یہ ایبلیشن پلیس. بعض مساجد میں جو ہے وہ جوتے ظاہر ہے ادھر ہی لے آتے ہیں ایبلیشن ایریا میں, اس چیز سے جو ہے اوائڈ کریں. ٹھیک ہے جی. تو یہاں سے جو ہے وہ وضو کر کے نمازی جو ہے وہ ہال کی طرف چلا جائے گا. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں کورٹ یارڈ حسین ہے, اس کا ایریا لکھا ہوا ہے. تو 23 بائی 10 انچ بائی 34 بائی 10 انچ. تو یہ پلاننگ جو ہے وہ ظاہر ہے ویسٹ کی طرف کی ہوتی ہے, قبلہ کی طرف, تو اس حساب سے یہ ڈیزائن ہوتا ہے. تو آپ سب سے پہلے انٹر ہوئے تو آپ نے دیکھا کہ یہ جو ہے اس کے ساتھ, سوری میں آپ کو ایک اور چیز بتانا چاہوں, یہ سٹیئر ہال ہے. ٹھیک ہے, یہ مین انٹرس کے ساتھ انٹر ہوئے تو یہ سٹیئر ہال ہے. ٹھیک ہے, اس کا یہ فائدہ ہے کہ یہ جو جب نماز جماعت ہو رہی ہوتی ہے تو یہاں سے جو نمازی ہے وہ ان کو ڈسٹرب کیے بغیر, جو نئے نمازی آ رہے ہیں فرسٹ فلور, یہ رش ہو گیا ہے, مسجد فل ہوگی, تو یہاں سے بآسانی اوپر چلے جائیں گے اور جا کے اپنی نماز جو ہے شروع کر دیں. ٹھیک ہے جی. تو جو سٹیئر ہے وہ کبھی بھی اس طرف نہ دیں, اس طرف نہ دیں, ہمیشہ جو ہے وہ مین گیٹ کی طرف دیں. ٹھیک ہے, اگر خواتین کے لیے سسٹم بنایا ہوا ہے پردے کے لیے تو وہ باہر وغیرہ مین کی طرف سے وہ الگ سے دے دیں تاکہ وہ بآسانی اوپر جو ہے فرسٹ فلور پہ مسجد پہ چلی جائے.
تو یہ دیکھیں مسجد کے حال میں جو کالم کی پلیسمنٹ کی ہوئی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے، 50 بائی 23 فٹ اس کا یہ حال ہے، آکٹاگونل میں تھوڑا سا کور کیا ہوا ہے، فارم آ رہا ہے اس کا، آپ دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ پلر لیے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ بیم مینشن کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اس حساب سے یہ لکھا ہوا ہے کہ کتنے نمازیوں کے لیے جگہ فار 98 پرسنس، ٹھیک ہے جی۔ اس کے علاوہ یہ محراب ہے، اس میں جو ہے ظاہر ہے یہ 6 فٹ 6.25 فٹ ہوتا ہے اس کا جو ہے ایریا، اس میں ایک ممبر ہوتا ہے، اور یہ جو مصلی وغیرہ جو جائے نماز وغیرہ یہاں پہ ہوتے ہیں، اور یہ جو ایریا اس میں جو ہے ایک چھوٹا سا سٹور بنا دیا جاتا ہے مائک وغیرہ رکھنے کے لیے، اس چیز کو رکھے مائنڈ میں، ٹھیک ہے۔ تو یہ پلیسمنٹ لکھی ہوئی ہے کالمز کی 15 فٹ یہ، ٹھیک ہے۔ یہ جو ہے گریڈ میں کام ہوتا ہے پلاننگ کا، اور یہ جو سائڈوں پہ اوپن ایریا اس میں ظاہر ہے کھڑکی آ جائے گی، ہم اس کو کھڑکی کے لیے شو کر سکتے ہیں کہ یہ جو ہے یہ کھڑکی جو ہے ہم اس کو لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہاں پہ بھی کھڑکی آ جائے گی، اسی طرح یہ والے اوپن ایریا میں بھی ہم کھڑکی جو ہے وہ مینشن کر دیں گے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہاں پہ بھی کھڑکی آ گئی، اور یہ چیزیں جو ہیں وہ ساتھ ساتھ ہم لگا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایک پلاننگ ہوگی ہے، یہ ظاہر ہے آپ دیکھ رہے ہیں